الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على رسول السبلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى تبارك في كتابه المجيد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا فأولئك هم المؤمنون حقا صلاة بر محمد وآله بزرگان ملت اور برادران ایمان موالیان حیدر کرار علیہ السلام والسلام کائنات کا پروردگار عالم انسانیت کو ہدایت دیتے ہوئے مومن کی طرف مائل کر رہا ہے. صفات مومن، کمال مومن اور طریقہ ایمان کیا ہونا چاہیے، قرآن کی روشنی میں یوں تو ابھی رمضان کا مہینہ رخصت ہوا ہے اور آپ نے اپنی حیثیت اور کیپیسٹی سے زیادہ عبادت کی ہوگی، اس لیے کہ عزیزو اہل بیت علیہ السلام کی سب سے پسندیدہ چیز عبادت ہے اور زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے. میں اکثر و بیشتر مجلسوں میں یہ بیان کرتا ہوں، اگر کردار اہل بیت پر اہل بیت کے چاہنے والے نہیں چلیں گے تو پھر کون چلے گا؟ یا نوجوان حضرات بیٹھے ہیں جو امت کا سرمایہ ہیں، آپ غور کیجئے گا، اور زیادہ عالم دنیا کی بات نہیں کرتا، کم از کم تاریخ ہندوستان تو اس بات کی گواہ ہے، وہ چاہے کسی فرقے کا مسلمان ہو لیکن سب کو کلمہ صرف عزیزو شیعہ اثنا اشعری نے پڑھایا ہے. آپ پڑھیے گا تاریخ، چاہے وہ خواجہ غریب نواز ہوں یا نظام الدین اولیاء ہوں یا راجو صاحب ہوں یا کوئی بھی ہوں، آپ ان کی تاریخ پڑھیے تب آپ کو احساس ہوگا. تو عزیزو ہم لوگ نمونہ عمل ہیں، ہمیں دیکھ کر کے لوگ محسوس کریں کہ یہ اہل بیت کا چاہنے والا یا اولاد اہل بیت. بظاہر تو یہ جملے بڑے شاد گزرتے ہیں، آپ دیکھیں اسی لیے پروردگار عالم نے جو بحث کی قرآن مجید میں تو اس نے کسی ایسی شے کو موضوع نہیں بنایا کہ جسے امت مسلمہ آج کل لیے بیٹھی ہے، جس سے کہا جاتا ہے کہ یہ مومن یا یہ پکا مسلمان ہے. ہمیشہ یاد رکھیے کردار اہل بیت حقیقت اسلام ہے. توجہ چاہ رہا ہوں، آپ متوجہ ہوئیے گا نوجوان حضرات، کردار اہل بیت ہی صحیح اسلام ہے. عزیزو یہ ہماری مجالس، یہ ہماری تقاریریں، یا ہماری ماؤں کی تربیت، یہی ایک ایسی شے ہے کہ جس نے ہمیں بچا رکھا ہے. سارے مسلمانوں پر آتنکواد ہونے کا ٹھپا لگا لیکن عزادارانِ امام حسین پر، آپ توجہ چاہیں عزیزو، غور کیجئے گا، صرف یہ عزاداری ہے. اور میری گزارش، میں بہت نئی سا طالب علم ہوں،
عزیزو کتنا بھی کوئی کچھ کہے آپ عزاداری اہل بیت کو ترک نہ کیجیے گا، اس لیے کہ کہیں کی میں ذات نہیں کرتا، میں ہندوستان کی بات کر رہا ہوں، ہندوستان میں آج اسلام جس بھی تعداد میں ہے وہ صرف تعزیے داری کی وجہ سے ہے. اور کیجیے، اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر آپ تعزیے داری کی بات کہہ دی تو صرف مجلسیں. عزیزو، یہ نماز، یہ روزہ، یہ حج، یہ ارکان دین، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ مل کر کے اسلام بنتا ہے. یہ ایک گلدستہ ہے، اس گلدستے کا نام شریعت محمدی ہے. اگر گلدستے میں سے ایک پھول بھی نکال لیا جائے تو رخنا پیدا ہو جاتا ہے. جیسا کہ اگر کوئی فضائل اہل بیت بیان کرنے لگتا ہے تو فوراً لوگ کہنے لگتے ہیں کہ لو بھائی ان پر تو کچھ آتا ہی نہیں ہے. علاوہ اس کے، صرف عزیزو میں نے بیان کیا کہ کردار اہل بیت ہے جو آپ کو بدنامی سے بچا سکتا ہے، جو کوالٹی پیدا کر سکتا ہے، جو چہروں پر چمک پیدا کر سکتا ہے، جو آپ کی عبادتوں کو قبولیت کی منزل میں داخل کرا سکتا ہے. آپ غور کیجئے گا، کوئی ایک بھی دعویٰ کر دے کہ ہماری نماز ادا کرنے کے بعد کوئی یہ دعویٰ کرتا ہوا نظر آتا کسی فرقے کا کہ ہماری نماز قبول ہوئی، کوئی یہ حج کر کے آئے اور آنے کے بعد یہ کہہ دے کہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ ہمارا حج قبول ہوا، یا کوئی یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ عزیزو میں نے ایک مہینے کے روزے رکھے تو میرے روزے قبول ہو گئے. کوئی ایک روایت بتا دو، کوئی ایک آیت بتا دو کہ تم یہ کرو تو تمہارا یہ بات قبول ہو جائے گی، تم یہ کرو یہ بات قبول ہو جائے گی، یہ کرو یہ عبادت قبول ہو جائے گی، یہ کرو تو تمہاری نماز قبول ہو جائے گی یا روزہ قبول ہو جائے گا. یہ نہیں، لیکن ہاں اہل بیت اور چاردہ معصومین نے بیان فرمایا ہے، ہماری محبت میں ڈوب کر کے تم جو عبادت کرو گے وہ قبولیت کی منزل میں داخل ہو جائے گی، ہماری بشرطے کہ ہماری محبت ہو. اور اسی لیے ہمارے یہاں تاکید کی گئی ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ، عزیزو جب بھی کوئی تاکیبات، میں زندگی کو کچھ اصول، کیونکہ یہاں آپ آئے ہیں بارگاہ مولا کائنات میں، عزیزو کچھ چیزیں آپ کو آگاہ کر رہا ہوں. عزیزو کوئی بھی آپ مراد مانے، پہلی چیز آپ نماز کی پابندی اختیار کیجئے. نماز کی اگر اہل بیت کے چاہنے والے ہیں، خود امام زمانہ بیان فرماتے ہیں کہ تم ہمارے لیے باعث عزت بنو، ہمارے لیے باعث عزت بنو، باعث زحمت نہ بنو. یہ نہ ہو کہ یہ ایسے امام کے چاہنے والے ہیں. عزیزو ہمارا امام یہ بھی نہیں، کہاں بیٹھا ہو، کس جگہ ہو، ہر جگہ آتے ہیں. میں نے پہلی سال مسجد پڑھی تھی، اس میں آپ کو محسوس ہوا ہوگا امام ہم سے غافل نہیں ہے، بلکہ اس سے بڑا جملہ اور کیا کہوں، کائنات میں واحد قوم یہ ہے کہ جس کے رہبروں میں تسلسل چلا رہا ہے. 1400 برس سے ہماری قوم بے رہبر نہیں رہی ہے، 1400 برس ہو گئے ہماری قوم مسلسل. آپ دیکھیے، تو جب ہمارا رہبر موجود ہے تو اس کی موجودگی میں کیا ہماری دعا مستجاب نہیں ہوگی، یا ہماری دعا قبول نہیں ہوگی؟ عزیزو جو کچھ بھی ہے ہمارے پاس یہی ہے، اور اس کے بغیر کچھ نہیں. بغیر، اب آپ دیکھیے پورا قرآن پڑھ جائیے آپ، اس میں جتنی بھی مدح کی آیتیں ہیں وہ سب کی سب اہل بیت علیہ السلام کی شان میں نازل ہوئی. پڑھیے آپ زمیمہ، آپ مقبول احمد صاحب پڑھیے، فرمان علی صاحب کا آپ ترجمہ پڑھیے، یا ذیشان حیدر جوادی صاحب کا آپ ترجمہ اٹھا کر کے پڑھیے، اس کا مطالعہ کیجئے، آپ کو اس میں محسوس ہوگا کہ عزیزو جتنی بھی فضائل مدح کی آیتیں ہیں وہ سب اہل بیت علیہ السلام کی شان میں نازل ہوئی ہیں. یہ نہیں ہے جو مثال دی جا رہی ہو، سابقہ مثالیں دے کر کے حوالے پیدا کیے گئے ہیں. آپ دیکھیے ایسے رہبران ہماری زندگی میں آئے ہیں اور ان کا حوالہ یہ ہے. عزیزو خود آپ پڑھیے تحفہ غدیر، ارمغان غدیر، دو کتابیں ہیں، اس میں بیان فرمایا گیا ہے کہ جب پیغمبر اسلام معراج پر گئے تو چند انبیاء سے ملاقات ہوئی، جب ملاقات ہوئی تو آپ پر وحی نازل ہوئی. اے پیغمبر اسلام، آپ ان سے سوال کیجئے کہ آپ کو کس وجہ سے نبوت اور رسالت عطا کی گئی. پڑھیے گا آپ تحفہ غدیر اور مغان غدیر، دو کتابوں کے نام لے رہا ہوں، کہ آپ کو رسالت کیوں عطا کی گئی، آپ کو نبوت کیوں عطا کی گئی.
تو جیسے ایک پیغمبر نے سوال کیا جو انبیاء ملے، کیا بتائیے آپ کو نبوت کس لیے دی گئی، آپ کو رسالت کس لیے عطا کی گئی، تو بے ساختہ کہا ہم سے آپ کی رسالت علی کی ولایت کا اقرار کرایا گیا، جس کی تحفے میں ہمیں نبوت بھی ملی اور رسالت بھی ملی۔ اے امت مسلمہ، جب انبیاء کو بغیر ولایت علی کے نبوت اور رسالت نہیں ملتی، تو دو رکعت کے ملا کو بغیر ولایت کے جنت کیسے ملے گی؟ اندازہ لگائیے عزیزوں، غور کیجئے گا جو باتیں میں پڑھ رہا ہوں، کہ ہے کتابوں میں کہ نہیں ہے۔ تو عزیزوں، بڑا منصب اہل بیت علیہ السلام کا، بڑی قربانیاں اہل بیت علیہ السلام کی، یہ اہل بیت کی محبت ہے۔ اگر آپ کی دعا مستجاب نہیں ہو رہی ہے، آپ مسلسل اہل بیت علیہ السلام پر درود بھیجئے، اور اس کے بعد ایک ہفتے کے بعد آپ خود اپنی زندگی کا تجزیہ کیجئے گا کہ آپ کی دعا مستجاب ہو رہی ہے کہ نہیں۔ بڑی آسانی سے بہت چیزیں بتا رہا ہوں، یہاں میری مائیں بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں، آپ کی کوئی چیز کھو جائے، میں بالکل سامنے کی بات کر رہا ہوں عزیزو، ٹیپیکل بحث میں نہیں جا رہا ہوں، کوئی بھی چیز آپ کی کھو جائے، قیمتی سے قیمتی، معمولی سے معمولی، آپ فوراً نیت کیجئے کہ ہم ایک درود کی تسبیح پڑھیں گے، ہماری چیز مل جائے۔ 10 منٹ کے اندر اگر آپ کو چیز نہ ملے تو عزیزو میرا گریبان پکڑ لیجیے گا۔ آپ خود بتائیے، جب اہل بیت پر درود بھیجنے کے بعد بھی چیز نہ ملے۔ ایک صاحب نے ہم سے لندن کے اندر سوال کیا، میں سامنے کی باتیں کر رہا ہوں، پڑھے لکھے تھے، ڈاکٹر تھے، ایم ڈی ایم ایس ڈاکٹر تھے، وہ آ کر کے بیٹھے، اور بیٹھتے ہی انہوں نے باتیں شروع کر دی، کرتے کرتے انہوں نے ایک جملہ کہا، مولانا بھائی کسی کو برا کہنے کا حق کیا ہے؟ ہو سکتا ہے کہ ان کی نمازیں قبول ہو رہی ہوں۔ یہ لندن کا پڑھے لکھے انسان، آج کل پڑھے لکھے بہت ماشاء اللہ دین میں رکھنا پیدا، ٹانگ اڑائی ہوئی ہیں عزیزو، اگر ہم دو ٹیبلٹ بول دیں گے تو کہیں گے آپ کون ہیں، آپ مولانا، مولانا مولویت کیجیے آپ، اور جہاں جنہوں کا کوئی رابطہ نہیں ہے عزیزو وہ اس میں ٹانگ اڑائے ہوئے ہیں۔ بولے مولانا ہو سکتا ہے ان کی نماز قبول ہو جائے، تو میں نے انہیں بڑی غور سے دیکھا، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب بڑے افسوس کی بات ہے، وہ عزیزو الٹے سیدھوں کے ساتھ رہنے کے بعد یقین پر ڈٹے ہوئے ہیں، اور آپ اہل بیت کے ساتھ رہنے کے بعد شک میں مبتلا ہیں۔ آپ بتائیے کہ آپ اہل بیت کے ساتھ بھی شک میں رہنے کے بعد آپ کو یقین نہیں ہے کہ ہماری نماز قبول ہوگی یا ہمارا روزہ قبول ہوگا؟ بغیر اہل بیت کے کچھ نہیں ہونے والا، یہ حقیقت ہے عزیزو۔ آپ کچھ بھی ہیں لیکن اہل بیت کی پسندیدہ شے، دیکھیے الگ الگ فرق ہے، میں وہ چیزیں بیان کر رہا ہوں، میں موضوع سے الگ ہٹ کر کے کبھی آپ سوچ رہا ہوں، مولائے کائنات کو سب سے زیادہ جو پسند تھا وہ گرمیوں کے روزے اور نماز سب سے زیادہ پسند، امام حسین کو جو سب سے زیادہ پسند تھی وہ عزیزو دین پر قربانی اور نماز شب۔ توجہ چاہ رہا ہوں، میں جو بات پہنچانا چاہ رہا ہوں کبھی آپ سوچ رہے ہو، میری ماں بہنیں سن رہی ہوں، اس لیے کہ وقت رخصت جناب زینب سے امام حسین نے کہا تھا، بہن زینب مجھے نماز شب میں فراموش نہ کرنا، جو بات میں آپ تک پہنچانا چاہ رہا ہوں، مجھے نماز شب میں فراموش نہ کرنا، یہ امام حسین کی وصیت تھی۔ امام حسن کو سب سے زیادہ جو پسند ہے، وہ باتیں پہنچا رہا ہوں کیونکہ آج کل تو ہماری قوم بھی لگی ہوئی ہے پیسے بچانے میں، اور بہت بڑے اس خلوص سے کہتے ہیں بھائی بہت کھلا دیا، سب لٹ گئے، اب مت کھلاؤ، کہتے نہیں ہیں بہت سے لوگ تو یہ کہتے ہیں بھائی کیا تبرک، کوئی آپ لوگوں کے لیے تبرک تھوڑی تھا، تبرک تو اغیار کے لیے تھا، اور وہ آتے اور آ کر کے سنتے اور اس کے بعد وہ کنورٹ ہوتے۔ عزیزو سننے سے کوئی کنورٹ نہیں ہوتا، آپ کے کردار سے کنورٹ ہو سکتا ہے، جو بات میں کہہ رہا ہوں، آپ کو دیکھ کر کے کنورٹ ہو سکتا ہے، کہ شیعوں کیا ایسے ہوتے ہیں عزیزو۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں بھائی ہم یہ نہ کرو، یہ نہ کھلاؤ، یہ والا نہ کھلاؤ، یہ والا نہ کھلاؤ، وہ والا نہ کھلاؤ۔ جو قوم عزیزو ہمیشہ ہاتھ جس کا یوں رہا ہو، اس کا ہاتھ عزیزو یہاں سے ہٹا کر کے یہاں لانا چاہتے ہیں،
جس کا ہاتھ یوں رہا ہو، توجہ کرنا عزیزو، اس کا ہاتھ یہاں سے ہٹا کر کے یہاں لانا چاہتے ہیں۔ اگر آپ نے کھلانا چھوڑ دیا، دینا چھوڑ دیا، عطا کرنا چھوڑ دیا، تو بچوں کے ذہن سے مٹ جائے گا کہ ہمارا ہاتھ اوپر رہا کرتا تھا۔ جیسے اور قوموں کے عزیزو ہاتھ یوں ہو گئے، آپ کی بھی قوم کا ہاتھ یوں ہی ہو جائے گا، میں دعوے سے کر رہا ہوں عزیزو۔ اس لیے کہ کائنات میں واحد قوم عزیزو یہ ہے کہ جس کے گھر سے ہمیشہ رزق بانٹا گیا ہے، نہیں تو عزیزو زمیندارے تو اوروں کے بھی مٹے ہیں عزیزو، انہیں دیکھ لو، اپنے آپ کو دیکھ لو، اتنا مٹانے کے باوجود بھی آپ کھلانے والے بنے رہے ہیں، کھانے والے نہیں بنے۔ میں سامنے کی باتیں کر رہا ہوں، کبھی آپ سوچ رہے ہو حیدری، آپ غور کیجئے گا، میں وہ باتیں آپ تک پہنچا جو اس وقت زمانے میں چل رہی ہیں۔ آپ عبادت کیجئے، رسول اسلام نے فرمایا اکرم الضیفہ ولو کانا کافرا، مہمان کا احترام کرو چاہے کافر ہی کیوں نہ ہو۔ تو احترام کے خالی پانی پلانے سے، ایک مولانا آج کل کہہ رہا ہے میں پانی بانٹو مجلسوں میں، پانی بانٹو، تبرک ہمارے لیے نہیں ہے عزیزو، تبرک ہمارے لیے ہے، حقیقت بتلا رہا ہوں، تبرک ہمارے، اس لیے کہ غذا اثر دکھلاتی ہے۔ توجہ چاہ رہا ہوں جو بات میں کہہ رہا ہوں، میں واقعہ پڑھ دوں گا، مجلس طول پکڑ لے گی، میں عزیزو آپ کو آگاہ کر دوں گا، غذا اثر دکھلاتی ہے، جیسا کھاؤ گے ویسا بولو گے، جو بو گے وہ کاٹو گے۔ توجہ چاہ رہا ہوں عزیزو، اب میں مثال دے دوں، ایک بات دوسری طرف چل جائے گی۔ ایک شخص، میں نے اپنے موضوع سے ہٹ کر کے زمانے کے حساب سے جائیں، ایک شخص عزیزو ایک بس میں سفر کر رہے تھے، انہوں نے لا کر کے اپنا بیگ رکھا۔ توجہ چاہ رہا ہوں، میں جو بات کہنا چاہتا ہوں، میں ویسے بھی پڑھ دوں گا مجلس دھوندھائیں والی بھی، لیکن یہاں نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں، زمانے کے حساب سے عزیزو، انہوں نے لا کر کے اپنا بیگ رکھا، وہاں پر ایک اور اسی شکل کا بیگ رکھا ہوا تھا، ایک جگہ جو پہلے سے بیگ رکھا ہوا تھا، وہ سواری اتری اور اترنے کے بعد اپنے بیگ کے بجائے ان کا بیگ لے کر کے چلی گئی، وہ بیگ لے کر کے چلی گئی، وہ بیگ، اب یہ صاحب جو اترے گیا وہ بیگ اٹھا کر کے چلے، گھر پہنچے، اب جو انہوں نے جا کر کے کھولا تو اس میں جو بتایا کہ 5 لاکھ روپے، یہ تو سن رہ گئے، غریب غربت کا عالم، بڑے پریشان، یہ کیا ہوا؟ لیکن انہوں کا بیگ رکھا تھا، سواری وہاں اتری تھی، لیکن عزیزو ان کے شیر میں ایمانداری تھی۔ توجہ چاہ رہا ہوں عزیزو، تھا غور سے سنیے گا نوجوان حضرات، عزیزو میں نے بتایا جو بو گے وہ کاٹو گے، جو کھاؤ گے وہ بولو گے۔ بس جیسے ہی انہوں نے دیکھا تو ان کے گھر میں جو بیوی وغیرہ تھی وہ بولی ارے اتنی دولت مل گئی، اور یوں بولے نہیں ہمارے لیے حرام ہے، ہم نہیں یہ لیں گے، ہمارے لیے حرام ہے، ہمارے آیت اللہ عزام اسی لیے فتوی دیتے ہیں، سود حرام ہے، بیاض حرام ہے، چوری حرام ہے، تقلید اسی لیے ہمارے یہاں واجب قرار دی گئی ہے، جو بات میں کر رہا ہوں عزیز۔ بس جیسے سب کہتے رہے، بولے نہیں یہ تو فلاں بیگ بند کیا، لے کر کے چل دیے، راستہ پوچھتے پوچھتے اس جگہ پہنچ گئے، اور جا کر کے انہوں نے وہاں پر دریافت کر لیا، اور اس گھر میں پہنچ گئے، جا کر کے کہا بھائی صاحب آپ میرا بیگ لے آئے تھے، میں آپ کا لے آیا تھا، یہ ہے آپ کا بیگ۔ وہ دیکھ کر کے بھائی بڑے ایماندار ہیں، اب جو کھولا کہ آپ دیکھ لو اس میں، بولے جب یہاں تک آ گئے تو آپ نے کچھ نکالا تو ہوگا نہیں، بغیر چیک کیا، اب جو چیک کیا باتیں ہوتی رہیں، سب کچھ ہوتا رہا، ان کی بیوی بھی آ گئیں اور سب کچھ ہوا، انہوں نے ان کا بیگ دے دیا، انہوں نے ان کا بیگ دیا، تو ایک مرتبہ ان کی بیوی بولی تو عزیزو بورن کہتی ہیں بھائی اب آپ اتنے ایماندار ہیں اور آئے ہیں تو ہمارا فرض ہے کہ آپ کھانا کھا کر کے جائیے گا۔ وہ تھوڑی دیر بعد چائے لیا، ناشتہ کیا، ناشتہ کرنے کے بعد پھر بولی بس اب آپ بیٹھے میں باتیں کیجیے اور میں کھانا تیار کرتی ہوں، غرض کے وہ چلی گئی اور جا کر کے کھانا تیار کرنے لگی، اسی ہنگام میں اس کا ہاتھ اپنے گلے پر گیا، تو گلے میں اس کے نیکلس پڑا تھا، ایک چین پڑی تھی، اس نے وہ چین کو دیکھا۔ توجہ چاہ رہا ہوں، بڑی محنت سے واقعہ آپ کے سامنے، میری ماں بہنیں بھی بیٹھی ہیں، غور کریں عزیز ایک ایک بات پر۔ بس جیسے انہوں نے دیکھا تو بولی میرے تو ابھی چین تھی، یہ گئی کہاں؟ وہ دوڑ کر کے وہیں آئی کہ میں تو یہاں ڈرائنگ روم تک گئی تھی، بیٹھک تک گئی تھی، اب آ کر کے اس نے ادھر ادھر دیکھا اور دیکھ کر کے وہاں چین نہیں ملی، بڑی پریشان، بہت پریشان۔ اس نے کہا میں تو کہیں گئی نہیں ہوں، یہیں تک آئی ہوں، غرض کہ اس نے اپنے شوہر کو اندر طلب کر لیا، بولی ایسے سے واقعہ میں کہیں گئی نہیں، یہیں تک آئی، یہیں باتیں کر رہی، میری چین یہیں گری ہے اور یہاں کہیں دکھ نہیں رہی ہے، ہو سکتا ہے انہی صاحب نے اٹھائی ہو۔ توجہ چاہ رہا ہوں عزیزان محترم، کہ ہو سکتا ہے انہی صاحب نے
اتنی خاموشی سے تو صحابہ کرام بھی عزیز و رسول اللہ کی تقریر نہیں سنا کرتے تھے. ہو سکتا ہے یہ چین انہی صاحب نے اٹھائی ہے, پر جیسے یہ کہا تو اس کے شوہر نے کہا بے وقوف ہے, جو 5 لاکھ کی اتنی بڑی رقم گھر سے لے جا کر کے واپس لا سکتا ہے, وہ تیری ہزاروں کی چین کا کیا کرے گا؟ اتنا کرنے کچھ بھی ہو جائے, عورت کو تو آپ جانتے ہی ہیں, وہ کچھ ہو عزیز و جان جائے لیکن مال نہ جائے, اتنا کچھ ہو ہے نہیں. پر میرا تو بڑا پسندیدہ تھا, ان سے بولا میری ہمت نہیں ہے کہ میں اس سے پوچھوں. کہا نہیں. قرض کے عزیز و بحث ہوتی رہی کہ چلو اب اس میں بحث ہوئی, جب بحث ہونے لگی آواز بلند ہو گئی, جب بحث ہوئی تو آواز تو وہاں تک پہنچ گئے کہ بھئی ایسے تو بات ہے مل نہیں رہی ہے, تو انہوں نے کہا نہیں چین میرے ہی پاس ہے. توجہ چاہ رہا ہوں, انہوں نے جیب سے نکال کر کے کیا میرے ہی پاس ہے. پر جیسے یہ کہا تو وہ دونوں بی بی اور شوہر جو تھے بھڑک گئے, انہوں نے کہا آپ کو شرم نہیں آتی ہے؟ ہم تو آپ پر بھروسہ کیے ہوئے بیٹھے تھے, اتنی بڑی رقم لے کر کے آپ واپس آ گئے اور یہ چند ہزار کی چیز پر آپ کی نیت خراب ہو گئی ہے, آواز بلند ہو گئی, محلے والے بھی آ گئے. توجہ چاہ رہا ہوں, اپنے اپنے گربان اپنے اپنا گھر جھانکیے گا عزیزو, محلے والے بھی آ گئے اور آنے کے بعد بولے کیا بات ہے, کیوں بھڑک رہے ہو بھائی, مہمان ہے اس کا احترام کرو. کیا احترام اپنی جگہ ہے؟ میں احترام کر رہے تھے, سارا واقعہ سنایا, اتنا پیسہ یہ گھر سے واپس لے کر کے آئے اور آ کر کے جب دے دیا, ہم نے انہیں چائے ناشتہ کرا دیا, سب کچھ کرا دیا, کھانے کا معاملہ, ایک ان کی نیکلیس ہماری بیوی کے چین پر نیت خراب ہو گئی. بس جیسے یہ کہا خراب ہو گئی تو انہوں نے کہا معاف کرو یار, ایک عرصے سے ہماری بیوی کہہ رہی تھی کہ مجھے ایک سونے کی چین بنا دو, وہ پڑی ملی, میں نے رکھ لی. تو کہا آپ اس پیسے سے بنا سکتے تھے, یہ اٹھانے کی کیا ضرورت تھی, یہاں لاتے نہیں. بس جیسے ہی تو وہ جو باہر کے لوگ محلے کے لوگ اندر آئے تھے, ان میں سے ایک بزرگ آگے نکلے اور نکلنے کے بعد کہتے ہیں یہ بتاؤ انہوں نے یہاں آنے کے بعد کچھ کھایا تو نہیں ہے؟ توجہ چاہ رہا ہوں ظالم محترم, آخری آدمی تک توجہ, انہوں نے گھر میں آنے کے بعد کچھ کھایا تو نہیں ہے؟ کہا کھانا نہیں کھایا, ناشتہ کیا ہے. کہا تو اپنی کمائی پر توجہ کر, تیرا سارا مال حرام کا ہے, ناشتہ کیا تو یہ عالم ہے جب کھانا کھا لے گا. اندازہ لگائیے گا, تو غذا اثر دکھلاتی ہے. یہ غذا جو تبرک ہے, ہمارے یہاں بزرگ علماء ماشاءاللہ سے کوئی ایسی نہیں تھے, مصلحت کے تحت رکھی گئی ہے. آپ حیثیت کے حساب سے بانٹیے, حیثیت کے جس کی جو کیپیسٹی ہے اس حساب سے, یہ نہیں ہے کہ عزیز و پسند دھون. لیکن آپ یہ کہتے ہیں غلط ہے, تو عزیز و ایسی پوری روایتیں دیکھو, خاندان بنی ہاشم کے علاوہ پوری تاریخ اسلام آپ پڑھ جائیے, پوری تاریخ کا ذمہ دار ہوں عزیزو, خاندان بنی ہاشم کے علاوہ آپ کو کوئی کھلانے والا نہیں ملے گا اور بنی امیہ کے علاوہ کوئی کھانے والا نہیں ملے گا. آپ پڑھیے, آپ غور کیجئے گا جو باتیں میں پڑھ رہا ہوں. آپ دیکھیں تاریخ پڑھیے, آپ پڑھیے گا تاریخ عزیزو, بنی ہاشم کے علاوہ آپ دیکھیں. بھائی چھوڑیے, مولا کائنات امام حسن کا دسترخوان مشہور تھا, کربلا کے اندر کچھ بچا تو نہیں تھا, کربلا میں کچھ بچا تو نہیں تھا, سب لٹ گیا تھا. سجاد خالی آئے تھے اور آنے کے بعد سجاد 35 برس تک رہے اور یہ بھی کہہ دیا, آپ پڑھیے روایت, بھائی ہمیں اب مالا دنیا سے کوئی مطلب نہیں ہے,
صحیفہ کاملہ اور یہ سب کتابیں تحریر کی گئیں لکھی گئیں، کوئی دنیا سے مطلب نہیں، اس کے باوجود 7 مرتبہ امام سجاد کا مکان لوٹا گیا، 7 مرتبہ گھر لوٹا گیا، اگر کچھ تھا نہیں تو یہ لوٹنے والے کیوں آ رہے تھے؟ آپ بتائیے کس لیے آ رہے تھے؟ اب رہا محل لٹانے کی بات، تو خاندان اگر آپ ہیں شیعہ، بھئی دو ہی قسم کے لوگ ہیں، یا محبان اہل بیت یا اولاد اہل بیت، دونوں کی شناخت اپنے اپنے وطن میں کھلانے والوں میں ہونی چاہیے، کھانے والوں میں نہیں، اس لیے کہ کھانے والے ہمیشہ رسوا مانے جاتے ہیں، کیپیسٹیز کے حساب سے کھلائیے، اہل بیت علیہ السلام نے ہمیشہ کھلایا ہے، برباد نہیں ہوتا، اور یہ لوگ جو کہتے ہیں چاہے وہ مولانا کہیں یا جو اصلاح پسند لوگ ہوں، وہ کہیں کہ کھلانا بہت لوٹ گیا، سب برباد ہو گیا، یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تو ان کا عزیزو وہ اللہ کو رازق تو مانتے ہیں لیکن حلق سے اوپر، حلق کے نیچے نہیں، بس رازق ہے رازق، ارے جب وہ رازق ہے، اب کہوں ایک روایت عزیزو، جب وہ رازق ہے، امام حسن ایک دستور تھا، امام حسن آپ جا رہے تھے ایک راستے سے حج کے لیے، امام حسن تھے، امام حسین تھے، جناب عبداللہ تھے، جناب زینب کے شوہر، تینوں جا رہے تھے، پاپیادہ امام حسن نے 25 حج کیے ہیں، پاپیادہ امام حسن امام حسین نے 25 حج کی روایت ہے، چلتے چلتے بھوک اور پیاس، جب پیاس کا غلبہ ہوا، بھوک کا غلبہ ہوا، قافلہ دور نکل گیا تو بیابان جنگل میں ایک جھونپڑی، تینوں شہزادے اس کی طرف بڑھے، جا کر کے جھونپڑی میں قدم، یہ وہ باتیں پڑھ رہا ہوں میں سامنے کیا عزیزو، میں ویسے بھی مجلس پڑھ دیتا، جب قدم رکھا تو ایک ضعیف عورت بیٹھی ہوئی، شہزادوں کو دیکھا، دیکھتے ہی کہتی ہے کسی شریف گھرانے کے معلوم دیتے ہو، کہاں ہم بھوکے ہیں پیاسے ہیں، بس جیسے یہ جملہ کہا، روایت میں پڑھیے گا، جیسے ہی کہا تو اس نے کہا نہ میرے پاس پانی ہے اور نہ میرے پاس کھانا ہے، میرے پاس صرف ایک بکری ہے، بیابان جنگل تھا، ہمارا وطن کی طرح نہیں تھا 10 جگہ آسائشیں کہیں سے مل جائے گا یا کچھ ہو جائے گا، سب کچھ ہو جائے گا، ایسا کچھ نہیں تھا، بیابان جنگل تھا، ایسے ماحول میں جہاں اس کا بھروسہ خدا کے علاوہ کسی پہ نہیں، توجہ چاہ رہا ہوں عزیزو، یہ جو کہتے ہیں لوگ کھلاؤ نہیں، کھلانے سے کم اور برباد ہو گئے، بس جیسے ہی اس نے کہا کہ میرے پاس نہ کھانے کو ہے اور نہ پینے کو کچھ ہے، بس ایک بکری ہے، اس بکری کو دولو، جو دودھ دے یہ پی لو، اور اس کے بعد اسے ذبح کر دینا، میں اسے بھون دوں گی تم کھا لینا، دولت دنیا کے نام پر اس کے علاوہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، تینوں شہزادوں نے ایسے ہی کیا اور اسے کھلا دیا اس نے، اور جب کھا لیا تو امام حسن نے ایک تحریر دی، کبھی بھی تم پر کوئی وقت پڑے تو مدینے چلے آنا، اب پہچانو حسن ہر کسی کو تحریر نہیں دیتا، کہاں بیٹھے ہو آپ عزیزو، آپ دیکھیں جو باتیں میں پڑھ رہا ہوں اس پر غور کیجئے گا، ہر کسی کو نہیں، چلے آنا مدینے، اب میں آپ سے سوال کر رہا ہوں، بتائیے اس بڑھیا کے پاس اب کوئی اور سہارا ہے؟ اور بہت سامنے کی روایت ہے 14 ستارے میں، یہ روایت پڑھ لیجئے گا، آپ کو کتاب میں مل جائے، یہی مل رہی ہوگی، اس کے علاوہ کچھ ہے اس کے پاس؟ کچھ نہیں ہے، جب کچھ نہیں ہے چلے گئے، شام کو اس کا شوہر آیا، اس نے کہا بکری کا سارا واقعہ سنایا، شوہر خاموش ہو گیا کہ یہی دنیا کے نام پر تھا، اب ہم کیا کریں گے، کیسے زندگی گزاریں گے، تو اس نے ایک نوشتہ دیا اور دیتے وقت کہا وہ چہروں سے شریف گھرانوں کے معلوم دیتے تھے، یہ کہہ کر کے نوشتہ دیا، اب جو نوشتہ دیا اس نے دیکھا، وقت پڑا، عزیزو حج کا مہینہ گزر گیا، ایک روز دونوں میاں بی بی عزیزو مدینہ منورہ میں پہنچے، ایک ایک سے دریافت کر رہے ہیں کوئی ہے، اب جو امام حسن کا نام بتایا تو فوراً محلہ بنی ہاشم میں پہنچا دیا، جب محلہ بنی ہاشم میں پہنچایا تو امام حسن کے گھر تک جیسے پہنچی دقل باب کیا، مولا برآمد ہوئے، دیکھتے ہی مولا نے پہچان لیا، اور پہچاننے کے بعد مولا نے کہا تشریف رکھو، کھانا اور پینا کھلایا، بتایا، پوچھا تمہارے احوال کیسے ہیں،
کا بس جو آپ چھوڑ کر کے آئے تھے ویسے ہی تھے، بس جیسے ہی یہ کہا تو امام حسن کے غلے میں جتنی بھی بکریاں بھیڑیں تھیں وہ سب اسے دے دیں۔ جو چاہ رہا ہوں عزیزو، میری آواز بہت دور تک جا رہی ہے، بنیے، وہ سب اسے دے دی۔ اور دینے کے بعد کہا آؤ میرے ساتھ امام حسین کے پاس پہنچے، اور جانے کے بعد امام حسین نے بھی دیکھتے پہچان لیا آپ کے غلے میں جو کچھ تھا آپ نے وہ بھی سب بھیڑیں بکریاں امام حسین نے بھی دے دی۔ اب دونوں شہزادے لے کر کے جناب عبداللہ کے پاس پہنچے۔ جب یہ واقعہ ہو رہا تھا تو صحابہ اکرام جمع ہو گئے، جب جمع ہوئے تو کہاں آج سخاوت کا یہ عالم کیسے؟ تو امام حسن نے سارے صحابہ کو جمع کیا، توجہ چاہ رہا ہوں دانے محترم، اور جمع کرنے کے بعد یہ سوال کیا، یہ بتاؤ ایسا ایسا واقعہ، ہم بیابان جنگل ایسے پریشان اور ہمیں نہ کھانے کو نہ پینے کو، ایسے ہم پہنچے ایک جھونپڑی میں، وہاں ایک ضعیفہ تھی، اس کا یہ نام تھا ایسے تھی، اور اس کے پاس جو کچھ دولت دنیا کے نام پر تھا وہ ایک بکری تھی، اس نے اس کا دودھ ہمیں پلا دیا، اسے ذبح کر کے کھلا دیا، اب بتاؤ ہم اس کی جزا اسے کیا دیں؟ بتائے میرا مجمع، میں سوال کر رہا ہوں، بہت مجلسیں ہوئی ہیں، بتائیے جزا کیا ہے اس کی جو اس ضعیفہ نے اسے انہیں دی تھی، جزا کیا ہے اس کی، جزا کیا ہے بھئی؟ ایک بکری ذبح کرائی اس نے دے دی کھلا دی، کتنا اس کا جواب دیا جائے، کتنا پلٹ کر کے دیا جائے، کوئی ہے؟ امام حسن نے جب غلہ دیا سارے صحابہ کہہ رہے ہیں اتنے کیوں دے رہے ہو، امام حسین نے جب سارا غلہ دے دیا تو کہا اتنے کیوں دے رہے ہو، جناب عبداللہ سے کہا تم، انہوں نے بھی اپنا غلہ دے دیا، سارے صحابہ کہہ رہے ہیں ایک ضعیفہ ایک بوڑھا شخص اتنا مال کس لیے دے رہے ہو؟ بس جیسے یہ کہا امام حسن نے سب سے سوال کیا، کسی نے کہا دگنا دے دو، کسی نے کہا دس گنا دے دو، کسی نے کہا آدھا دے دو، امام حسن سب سے کہتا ہے تم نے انصاف نہیں کیا، تم نے انصاف نہیں کیا، تم نے انصاف نہیں کیا۔ کہا پھر کیسے؟ کہا جب ہم اس کے پاس پہنچے تھے تو اس کے پاس مال دنیا جو کچھ تھا اس نے ہمیں دے دیا، اب ہمارا فرض ہے کہ جو کچھ ہمارے پاس ہو۔ اسے دے دو، جہاں سے عزیزو سخاوت کم ہوئی وہیں سے پریشانیاں شروع ہو گئیں، جہاں سے یہ محسوس ہوا کہ بس ہم اسلام نے ذخیرہ اندوزی کی مذمت کی ہے، ذخیرہ اندوزی کی مذمت کی ہے، جو ذخیرہ اندوزی کرتے ہیں انہیں خدا کی وحدانیت پر خدا کی رزاقیت پر بھروسہ نہیں ہے۔ آپ بنیے تو، جو ایسے لوگ بھی ہیں آپ کے وطن میں، آپ کے گھر میں عزیزو، آپ کے خاندان میں ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو کچھ نہیں کرتے سب سے اچھی زندگی گزار لیتے ہیں، کچھ جمع نہیں کرتے، ایسے بھی ہوں گے گھر میں جو سب سے نٹ کٹ ہوگا۔ میں ایسی دس مثالیں دے دوں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کام۔ جوش ملی آبادی نے بڑا اچھا شعر کیا، اس نظام دو جہاں سے جوش یہ ثابت ہوا آدمی پیدا ہوا ہے کام کرنے کے لیے، کام کے لیے منع نہیں ہے لیکن کماؤ اور خرچ کرو، اگر خرچ کرنا اسلام میں برا ہوتا تو شریعت محمدی میں خمس و زکات کا قانون نہ ہوتا۔ میں جو باتیں آپ تک پہنچانا چاہ رہا ہوں، ہمارے یہاں چندہ تو بڑے شوق سے ہوتا ہے، ہم نے اتنے روپے دیے امام بارگاہ میں، وہ لوگ کہتے ہیں جو نہ خمس نکالتے نہ زکات نکالتے، جو بات ہوا اگر یہ قوم خمس و زکات نکالتی ہوتی تو نہ قوم کے لوگوں کو غربا کو اور نہ قوم کی عمارتوں کو چندے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ جو باتیں میں کہہ رہا ہوں یہ لگیں گی تو ناگوار، لیکن بھروسہ سخاوت، ہمیشہ دینے والے بنیے لیکن کیپیسٹی میں، یہ نہیں ہے کہ اندھا دھن۔ آپ دیکھیے میں ایسی ایسی روایتیں، ایک جگہ ہم پڑھنے کے لیے گئے، توجہ چاہ رہا ہوں دانے مطلب، آپ کہیں گے کیا پڑھنے لگے یہ، لیکن زمانہ ایسے آج کل کہا جا رہا ہے کہ آپ تبرک نہ بانٹیے اور فلانا نہ کیجئے، بہت اتحاد،
یہ پڑھیے آپ مشورہ بتائیے. اتنے ہزاروں لوگ بیٹھے تھے مولانا اقرار قوم کے, اتنے ایک گھنٹے آپ نے مجلس پڑھی, 1000 آدمی بیٹھے تھے, 1000 گھنٹے آپ نے قوم کے برباد کر دیے. دعویٰ یہ کہا جا رہا, کلپیں آ رہی ہیں قوم کے 1000, جو لوگ کبھی اپنی ذمہ داری ادا نہیں کرتے وہ مولویوں کے اوپر. کیا سارے حقوق مولویوں کے ہیں قوم کے لیے؟ آپ بتائیے آپ نے اپنے پڑوسیوں کے کتنے حقوق ادا کیے, آپ بتائیے اپنی قوم کے کتنے حقوق. ایک انجینئر کتنے ادا کر رہا ہے, ایک ڈاکٹر کتنے ادا کر رہا ہے, ایک پروفیسر کتنے ادا کر رہا ہے عزیزو, ایک بتائیے کتنے عزیزو, ایک بزنس مین کتنے ادا کر رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ مولوی کو دیا اب اس کے گلے میں ڈال دیا, اب تو جان اور قوم جانے, ایسا کچھ نہیں ہے. کبھی آپ سوچ رہے ہو جو باتیں میں پڑھ رہا ہوں اس کا ذمہ دار ہوں؟ غور کیجئے گا. دیکھیے کھلانا لٹانا, اب لٹانے مطلب نہیں, یہ نہیں ہے کہ آپ لٹانے لگیں, کھلانا اہل بیت علیہ السلام کے گھر کا شیوا, گھر کا شیوا اہل بیت علیہ السلام اور یہ خاندان اہل بیت. جناب ہاشم سوکھا پڑ گیا, تاریخ ہے آپ کے سامنے کی باتیں ہیں. جناب ہاشم مکے میں سوکھا پڑا, ایک سال نہیں, دو سال نہیں, 3 سال سارا مکہ سوکھے کی چپیٹ میں آ گیا, فاقے ہونے لگے, شریعت محمدی کا نزول نہیں ہوا. ایسے عالم میں عزیزو جناب ہاشم جن کا نام تھا عبد مناف, عزیزو وہ گئے اپنے اونٹ بیچے, گیہوں بیچا, اسے لے کر کے وہاں سے گیہوں لے کر کے آئے, کھجوریں بیچیں شام کے بازار میں, وہاں سے گیہوں لے کر کے آئے, گیہوں کو پسوایا اور پسوانے کے بعد اونٹوں کو ذبح کرایا اور کرانے کے بعد روٹیاں بنوائیں, شوربہ بنوایا, انہیں عزیز و روٹیوں کو توڑا اور صرف خاندان والے کو نہیں, محلے والوں کو نہیں, سارے مکے کو کھلایا, سارے مکے کو کھلایا, اتنا کھلایا کہ آپ کا لقب ہی ہاشم پڑ گیا. ہاشم کے معنی ہے ٹکڑے کر کے کھلانے والا. دیکھو آپ کیسے خاموش بیٹھے رہتے ہیں, ہاشم کے معنی ہے ٹکڑے کر کے کھلانے والا. یہ لقب عزیزو اہل بیت کو اتنا پسند آیا کہ جناب ہاشم کے بعد اس خاندان میں محمد جیسا رہبر آیا, لیکن وہ بھی ہاشمی کہلوایا. یہ نہیں کہ لقب بدل جاتا, علی جیسا بہادر آیا لیکن اس نے بھی اپنے آپ کو ہاشمی کہلوایا, امام حسن جیسا عزیز و صابر آیا لیکن اس نے بھی اپنے آپ کو ہاشمی کہلوایا, امام حسین جیسا جری آیا. کربلا میں یہی لکھا گیا 18 بنی ہاشم, 18 بنی ہاشم, 18 بنی ہاشم. اس کا مطلب یہ ہے کہ کائنات میں بس اہل بیت کھلانے والے ہیں اور زمانہ کھانے والا ہے. آپ دیکھیے گا, غور کیجیے گا, صرف یہ کھلانے کی بات نہیں تو لقب بدلوا دیتے اپنا, لیکن کہیں لقب نہیں بدلا, کہیں نہیں. آپ بتائیے, میں آپ سے بہت قریب, کسی بھی ایک بھی مجھے صحابی کا دسترخوان بتا دیں, کسی ایک صحابی کا. حکومتیں تو ان کے گھر رہی لیکن سخاوت اہل بیت کے گھر کی محتاج رہی. مجھے 45 منٹ دیے گئے ہیں, حکومتیں تو نہیں ان کے ہاں لیکن ایک بتا دو کوئی سخی, ایک بتا دیں آپ کسی کا بھی نام. ایک جگہ ہم مجلس پڑھنے کے لیے گئے, امام حسن کے دسترخوان کا زمانہ تھا, وہاں پہنچے دسترخوان کا وقت نکل گیا, بہت متبرک دسترخوان ہے. آپ منت مانیے کہ پروردگار ہمیں روزگار سے وابستہ کرے گا, روزگار میں ترقی دے گا, ہم امام حسن کا دسترخوان کیا کریں گے. آپ دیکھیے کتنی ترقی ہوتی ہے. میری ماں بہنیں سن رہی ہیں, یہ لوگ تو نہیں کریں گے لیکن ماں بہنیں ضرور نظر و نیاز پر بھروسہ رکھتی ہیں. آپ دیکھیے بہت زیادہ برکت والا امام حسن کا دسترخوان. وہاں پر ایک مولانا صاحب کسی مسجد میں تھے, بہار کے حافظ جی, انہوں نے اعلان کیا, لو بھائی لو یہ ایک اور دسترخوان نکل آیا. توجہ چاروں جانے محترم,
اسلام میں تو کہیں دسترخوان نہیں، یہ کہاں سے شیعہ لوگ دسترخوان لے آئے، بڑی انہوں نے مذاق بنایا۔ ایک مہینے کے بعد ہم پہنچے وہاں، لوگوں نے کہا مولانا بڑی بے عزتی ہوئی، کئی مولوی آئے اور انہوں نے یہاں پر دسترخوان کی کوئی فضیلت بیان نہیں کی۔ اگر دسترخوان کی فضیلت بیان کر دیتے جواب ہو جاتا۔ میں نے کہا جتنے آئے ہوں گے تبرک کے مخالف آئے ہوں گے، تبھی تو وہ نہیں بولے، ان کے مزاج کا مولوی سامنے تھا۔ میں نے کہا بتاؤ دسترخوان پر مجلس پڑھوں؟ بولے جواب دے دو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، مجلس میں نے پھر وہاں دسترخوان پہ ہی پڑھی کہ دسترخوان کی اہمیت کیا ہے۔ بس جیسے چند جملے، اس کے بعد آپ کی عبادت تمام۔ بازی تو جیسے ہی یہ کہا، میں نے مجلس میں بیٹھ کر کے مجلس پڑھتے پڑھتے ایک جملہ کہا، میں نے کہا فلاں مسجد کے مولانا نے یہ کہا امام حسن کے دسترخوان کو، کہ یہ دسترخوان کہاں سے لے آئے، اسلام میں تو کہیں دسترخوان نظر نہیں آتا۔ میں نے کہا بالکل صحیح کہا انہوں نے، بالکل حق کہا انہوں نے، بالکل ٹھیک کہا، اسلام میں کہیں دسترخوان نظر نہیں آتا۔ میں نے کہا انہوں نے اپنوں کی تاریخ پڑھی ہوگی، اہل بیت کی تاریخ نہیں پڑھی ہوگی۔ ارے کہیں نظر نہیں آیا تو اپنوں سے پوچھ لیا ہوتا کہ کس کے دسترخوان پر لقمے توڑا کرتے تھے۔ میں نے کہا بالکل توجہ جا رہا ہوں، دسترخوان عزیز و اہل بیت کے گھر کا تو امتیاز ہے۔ میں نے کہا مولانا کہیں نظر نہ آیا ہوتا تو بھی دعوت ذوالعشیرہ کو دیکھ لیا ہوتا، وہ بھی دسترخوان اہل بیت کے گھر میں بچھا تھا، بنی امیہ کے گھر میں نہیں بچھا تھا۔ آپ دیکھیے دسترخوان کی اہمیت، کھلانے والوں کی اہمیت، مال کھلایا کیسے جاتا ہے۔ عزیزو یہ اہل بیت کے گھر کا امتیاز ہے، اہل بیت ہمیشہ کھلانے والے رہے۔ اسی لیے عزیزو اہل بیت جب راستے میں کربلا کے بعد جب کھجور پھینکی جا رہی تھی تو جناب سکینہ نے اپنی پھوپھی زینب کی طرف دیکھا اور دیکھ کر کے کہا پھوپھی اماں کیا ہماری نوبت یہ آ گئی؟ عزیزو غور کیجیے، اہل بیت علیہ السلام، اہل بیت کے گھر کی تربیت، میری ماں بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں، غور سے سنیں عزیزو تربیت اہل بیت کیا ہوتی ہے۔ یزید کا دربار ہند نے خواب میں دیکھا، سیدہ آئی۔ آپ ہند کو پہچانتی ہیں عزیزو، کردار کسی گھروں میں رہنے کے بعد بدلا نہیں جاتا۔ میں واقعہ آپ کے سامنے ہند کا بارہ بیان کر چکا ہوں، مسلسل مصائب ہو رہے ہیں، آپ مسلسل سن رہے ہیں، مسلسل عزیزو آپ گریہ بکا کر رہے ہیں، لیکن اتنا یاد رکھیے جب آپ گریہ کریں تو فوراً خدا کی بارگاہ میں اہل بیت علیہ السلام کا واسطہ دے کر کے اپنے دل کی دعا مانگیے۔ نہ جانے کہاں وقت کا امام بیٹھا ہو، نہ جانے کس کے پہلو میں، کس بیوی کے پاس میں سیدہ بیٹھی ہوں، اس لیے کہ سیدہ رومال لے کر کے آتی ہیں، تمہاری آنکھوں میں میرے لال حسین کے نام کا آنسو۔ عزیز و چاہنے والے امام، عزیز و جناب سلمان، کبھی آیا آپ کے ذہن میں کہ سلمان دس درجے پر کیوں تھے امام کے؟ سلمان کا یقین، سلمان کا اعتماد کس درجہ پر تھا؟ ایک روز جناب سلمان مدینے کی طرف جا رہے تھے، راستے میں ایک یہودی کا باغ پڑا، یہودی وہاں پر کھڑا ہوا تھا، سلمان کو آتے ہوئے دیکھا اور دیکھ کر کے اس یہودی نے سلمان سے کہا، اے صحابی رسول ذرا سی بات ہماری سنتے جاؤ۔ سلمان اس کی طرف بڑھے، وہ باغ میں آگے آگے چلنے لگا، کھجوروں کا باغ تھا، درمیانے باغ میں ایک جھونپڑی پڑی ہوئی تھی،
وہ یہودی باغ میں داخل ہوا. میری ماں بہنیں سن رہی ہیں, غور سے سنیے گا اور ذاکرائیں بھی سنیں عزیزو ایسے واقعات. جب باغ میں داخل ہوا تو داخل ہوتے ہی اس نے سلمان ڈیوڑی پر رک گئے, اور جیسے رکے تو اس نے اندر سے آواز دی, سلمان اندر آ جاؤ. نوجوان قائد سے سنجیدگی سے سنیے, اس کے بعد گریہ کیجیے گا. سلمان اندر گئے تو دیکھا ایک اپاہج بچی جو نہ دیکھ سکتی نہ بیٹھ سکتی نہ ہل سکتی پڑی ہوئی. یہودی نے کہا, سلمان دولت اولاد کے نام پر اس کے سوا میرے پاس کچھ نہیں ہے, یہ بھی ایک گوشت کا لوتڑا ہے. سلمان میں نے سنا ہے کہ موسیٰ بیماروں کو شفا دیا کرتے تھے, میں نے اللہ کی بارگاہ میں موسیٰ کا واسطہ دیا تو میری بچی شفا یاب نہیں ہوئی. سلمان ہم نے سنا ہے عیسیٰ نابینا کو بینائی عطا کرتے تھے, ہم نے عیسیٰ کا بھی واسطہ دیا لیکن ہماری بچی کو شفا نہیں ملی. سلمان ہم نے سنا ہے تمہارا مولا مشکل کشا ہے, وہ سب کی مشکلیں حل کرتا ہے. سلمان نے کہا, ہاں ہمارا مولا مشکل کشا ہے, وہ سب کی مصیبتیں حل کرتا ہے. سلمان اے سلمان, ہم چاہتے ہیں کہ تم ہماری بچی کو اپنے مولا سے شفا عطا کرا دو. آئیے شکر. مولانا سرکار مہندی صاحب کے صاحبزادے ابھی میرے بعد مجلس کو خطاب کریں گے. عزیزو تشریف رکھیے, علی صاحب تشریف لا رہے. بس جیسے یہ کہا, توجہ چارہ رمضان محترم, کہا سلمان ہماری بچی کو شفا دلوا دو. سلمان نے کہا چلو لے کر کے چلتے ہیں. یہودی نے اس اپائجن بچی کو اپنی آغوش میں اٹھایا. آگے آگے سلمان مدینہ منورہ میں پہنچے, محلہ بنی ہاشم میں جا کر کے دقل بات کیا. مولا برآمد ہوئے, سلمان اور یہودی نے سلام پیش کیا, مولا نے سلام کا جواب دیا تو سلمان نے اس بچی کی طرف اشارہ کیا, ساری داستان سنائی, یہودی کا تعارف کرایا. بس مولا نے جب دیکھا تو دیکھنے کے فوراً بعد آواز دی, بیٹا حسین. عزیزو آواز دی, امام حسین گھر سے برآمد ہوئے, آئے آ کر کے سلام پیش کیا, کہا بیٹا اس بچی کو دیکھو. امام حسین نے اس بچی کو دیکھا, دیکھ کر کے مسکرائے, کہا بیٹا جاؤ گھر میں جاؤ ایک تشت میں پانی لے کر کے آؤ. امام حسین تشت میں پانی لے کر کے آئے, لا کر کے رکھا, کہا بیٹا اپنے چہرے اقدس کو اس پانی سے دھلو. امام حسین نے اپنا چہرہ اس تشت میں دھلا, اور دھلنے کے بعد پھر مولا کائنات نے کہا بیٹا حسین اب اپنے دست مبارک سے اس بچی کے چہرے پر پانی ڈالو. امام حسین نے اس بچی کے چہرے پر پانی ڈالا, اسے بینائی عطا ہوئی. اب جو بینائی دیکھا اس نے اور دیکھنے کے بعد مسکرائی, تو مولا کائنات نے فوراً اس یہودی سے کہا اس پانی کو بھی لے جاؤ, اپنی بچی کو بھی گھر لے جاؤ, اس میں اور پانی ملانا, اس کے بعد اسے غسل دینا, انشاءاللہ تمہاری بچی شفا یاب ہو جائے گی. غرض کہ وہ پانی لے کر کے اور بچی کو لے کر کے چلا گیا. گھر پر جا کر کے اس نے پانی میں ملایا اور اس کے بعد بچی کو غسل دیا. جب غسل دیا عزیزو وہ مکمل شفا یاب ہو گئی. جب شفا یاب ہوئی تو اب وہ بچی کو لے کر کے پھر مولا کی بارگاہ میں آیا. اب جو آیا آوازی مولا برآمد ہوئے اور بہن جی برآمد ہوئے, کہا مولا یہی وہ بچی ہے. تو عزیزو جیسے یہ کہا تو چونکہ شفا امام حسین نے دی, تو فوراً مولا کائنات نے امام حسین کو طلب کیا. امام حسین گھر سے برآمد ہوئے, آ کر کے دیکھا کہ مولا پہچانو یہی وہ بچی ہے. وہ پہچانا تو فوراً کہتا ہے مولا ہمیں کلمہ پڑھا دیجئے. مولا نے کلمہ پڑھایا, پھر اس نے ایک جملہ کہا مولا اس بچی کو آپ نے شفا دی ہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کا نام آپ تجویز کریں. بس جیسے یہ کہا تو مولا کائنات نے امام حسین کی طرف دیکھا, کہا بیٹا اس کا نام. تو امام حسین مسکرائے اور مسکرا کر کے کہتے ہیں ہم اس کا نام ہند رکھتے ہیں, ہم اس کا نام ہند رکھتے ہیں. مولا نے نام رکھا. یہودی جو ایمان لے آیا تھا دستے ادب جوڑے, مولا اسے اپنی کنیزی میں قبول کر لیجئے. امام حسین نے کہا نہیں, تمہارے پاس اولاد کے نام پر یہ اکیلی بچی ہے, اسے اپنے ساتھ رکھو. کہا نہیں مولا شفا آپ نے دی ہے, نام آپ نے رکھا ہے, اب میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کی تربیت آپ کے گھر میں ہو. اصرار بڑا, ہند کو کنیزی میں لے لیا. عزیزو ہند کی تربیت جناب زینب کے ساتھ ہوئی,
اور جناب زینب نے ہند کو قرآن کی تعلیم عطا کی، تفسیر قرآن سکھائی، لیکن عزیز و اب دور گزرتا گیا، مولا کائنات کا زمانہ ختم ہو گیا، امام حسین کے زمانہ آ گیا، جب زمانہ آیا تو ہند سنے شباب کو پہنچی، جب سنے شباب کو پہنچی تو ایک مرتبہ امام حسین نے ہند کے والد کو طلب کیا اور طلب کر کے کہا ہند کو اب تم لوگ لے جاؤ، اس لیے کہ ہر باپ کی تمنا ہوتی ہے کہ اپنی بیٹی کو اپنے گھر سے رخصت کرے، ہند سنے شباب کو آ گئی ہے، باپ لے کر کے چلا گیا، جب گھر پر پہنچا تو چونکہ حسن حسین نے عطا کیا تھا تو ہند کے حسن کے چرچے سارے عرب میں ہونے لگے، جب بات آگے بڑھی تو شام تک یہ بات پہنچی، شام سے معاویہ نے یزید کا رشتہ دے دیا، جب رشتہ بھیجا تو یہ محب اہل بیت تھا، اس نے انکار کر دیا، جب انکار کیا تو دباؤ بڑھایا گیا، جب دباؤ بڑھایا گیا تو یہ چاہا ہند کو گھر سے اٹھا لیں، تو یہ ہند کو لے کر کے حسین کے گھر آ گیا اور آ کر کے سارا ماجرا بیان کیا، جب کہا مولا ایسی بات ہے دباؤ بڑھایا جا رہا ہے، تو امام حسین نے ایک جملہ کہا تم اسے یزید کی زوجیت میں دے دو، اسے یزید کی، تو ہند چمک کر فوراً کہتی ہے مولا وہ آپ کا دشمن ہے، کہ ہند ہم تمہیں حکم دیتے ہیں، بس جیسے یہ کہا حکم دیتے تو امام وقت کا حکم، بہ ہند کی آنکھوں سے اشکوں کا سیلاب جاری ہو گیا، ہند نے کہا مولا آپ کا حکم میرے سر آنکھوں پر، لیکن مولا مجھ سے وعدہ کرو کہ میرے گھر تشریف لاؤ گے، عزیزو ہند کہتی ہے مولا میرے گھر تشریف لاؤ گے، بس جیسے یہ کہا تو فوراً امام حسین نے سر جھکا لیا ہند ہم آپ کے گھر ضرور تشریف لائیں گے، واقعہ کربلا ہو گیا، عزیز و حسین شہید ہو گئے، بیویاں اسیر کر لی گئیں، اسیروں کا کارواں کوفے سے گزرتا ہوا دربار شام سے نکل کر کے زندان میں پہنچ گیا، بیویاں پریشانی کے عالم، سکینہ بار بار اپنے بابا کو یاد کر کے روتی ہے، آپ کی آوازیں بلند ہو گئیں، خدا آپ کی آوازوں پر رحمت نازل کرے، کوئی غم نہ دے سوائے غم اہل بیت علیہ السلام کے، عزیزو روتی ہے، ایک روز ہند نے خواب میں دیکھا کہ سیدہ تشریف لائی ہیں اور کہہ رہی ہیں ہند تو بستر استراحت پر لیٹی ہوئی ہے، میری زینب تیرے قید خانے میں قیدی بنی ہوئی ہے، اے ہند بہن بیدار ہوئی اور ٹہلنے لگی، ساری رات جاگ کر کے گزاری، سفیدی سبو نمودار ہوئی، کنیزوں غلاموں کو طلب کیا اور طلب کر کے کہتی ہے ہم قید خانے کا معائنہ کرنا چاہتے ہیں، عزیز و قید خانے کی صفائی ہونے لگی، قیدی بیویوں نے سوال کیا کیا ماجرا ہے، کہ ملکہ وقت ہند آج معائنہ کریں گی، بس جیسے یہ سنا زینب تڑپ گئی، بیویوں سے کہا بیویوں میں ہند کا سامنا کیسے کروں گی، اس لیے کہ ہند میری کنیز رہ چکی ہے، میں ہند کی شہزادی رہ چکی ہوں، آج میں اس کے قید خانے میں قیدی ہوں اور ہند ملکہ وقت ہے، عزیز و مقتل میں ملتا ہے، سینے قید خانہ میں لا کر کے بیویوں کو بیٹھایا گیا، یاقوت و جواہرات کی کرسی لا کر کے ڈالی گئی، ہٹو اور بچوں کی صدایں بلند ہوئیں، زینب کو بیویاں اپنے حلقے میں لیے ہوئے، چہرے پر بال پڑے ہوئے، سر جھکائے ہوئے کرسی کے سامنے علی کی بیٹی بیٹھی ہوئی، ہند آ کر کے بیٹھی، اب بیٹھ کر کے خدا آپ کی آوازوں پر رحمت نازل کرے، چند جملے ہیں آپ کی عبادت تمام ہے عزیزو، اب عزیزو عزیزو بس جیسے ہی آ کر کے بیٹھی ہند اور بیٹھ کر کے کہتی ہے بیویو آپ میں کون بیوی اس قابل ہے کہ جس سے ہم کلام کر سکیں، کوئی آواز نہیں آئی، ہند نے پھر آواز دی بیویو کوئی بیوی اس قابل ہے کہ جس سے ہم سوال کریں، کوئی آواز نہیں آئی، پھر آواز دی ہم ملکہ وقت ہند ہے کوئی جو جس سے ہم سوال کریں، عزیز و قیدی بیویاں زینب کے سامنے سے ہٹ گئیں، کرسی پہن خاک قید خانے پالی کی بیٹی زینب
توہین نے ایک سوال کیا، بی بی آپ اپنا تعارف کرائیے کہ آپ کہاں کی رہنے والی ہیں۔ خدا آپ کی آوازوں پر رحمت نازل کرے، آپ کو خدا کوئی غم نہ دے سوائے غم سید زینب کے۔ اے بی بی تعارف کراؤ، سناٹا خاموشی۔ زینب نے کوئی جواب نہ دیا تو ہند نے بے ساتھ کہا، بی بی ہم آپ سے سوال کر رہے ہیں، آپ اپنا تعارف کرائیے آپ کہاں کی رہنے والی ہیں۔ تو زینب نے سر جھکے ہوئے ایک جملہ کہا، ہم مدینے کے رہنے والے ہیں۔ ہم مدینے کے رہنے والے ہیں۔ پر جیسے مدینے کا نام آنا تھا، میں نے مقتل میں پڑھا ہے، ہن کرسی سے اتر کر کے کھا کے قید خانے پہ بیٹھ گئی بی بی۔ ارے کون سا مدینہ، کون سے مدینے کے رہنے والی ہو؟ پر جیسے ہی کہا تو جناب زینب نے کہا، بی بی مدینت الرسول۔ جیسے یہ جملہ کہا مدینت الرسول، تو فوراً ہند کہتی ہے، بی بی مدینے میں کچھ جانتی ہو؟ کہا ہم سب جانتے ہیں۔ کہا مدینے میں کوئی محلہ بنی ہاشم ہے؟ کہاں محلے بنی ہاشم ہے؟ کہا جب محلے کو جانتی ہوگی تو محلے کے رہنے والوں کو بھی جانتی ہوگی۔ کہا ہم سب کو جانتے ہیں۔ کہا اس میں میرا آقا حسین رہتا ہے، جانتی ہو؟ کہاں جانتی ہوں۔ کہا جب حسین کو جانتی ہو تو اس کی بہن زینب کو بھی جانتی ہوگی۔ جناب زینب نے ایک جملہ کہا، اگر تو زینب کو دیکھے گی پہچان لے گی۔ کہا کیوں نہ پہچانوں گی، میں نے تو ان کی برسوں کنیزی کی ہے، میں نے ان سے قرآن کی تعلیم حاصل کی ہے۔ بچن جملے آپ کی عبادت تمام ہے عزیزو، کلیجہ کھول کر کے گریا کیجئے گا، نہ مانے کہاں سیدہ بیٹھی ہو، کہاں وقت کا امام بیٹھا ہو۔ پر جیسے یہ کہا تو میں نے مقتل میں پڑھا، زینب نے چہرے سے بالوں کو ہٹایا۔ ارے ان پہچان بھائی، وہ زینب، سکینہ پہ ہاتھ رکھا، یہ حسین کی بچی سکینہ، حسین کربلا میں ذبح کر دیا گیا، ان باغِ زہرا اجڑ گیا، اے میرا بھائی مارا گیا۔